बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुमान शरीफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम स्पोर्ट्स के बारे में कुछ नई और कुछ पुरानी बातें करेंगे और कुछ करंट सिचुएशन पर आपको आगाह करेंगे। नाजरीन, मैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ 1992 के वर्ल्ड कप से करता हूं। 1992 के वर्ल्ड कप में नाज़रीन एक ऐसा वक्त आया जब शायकीन क्रिकेट ये समझने लगे कि पाकिस्तान की टीम टूर्नामेंट से आउट होकर घर वापस आ जाएगी, लेकिन पाकिस्तान के अच्छे और गुड कम्बिनेशन और अच्छी एफर्ट की वजह से पाकिस्तानी टीम ने ना सिर्फ वर्ल्ड कप को जीता, उन्होंने शायकीन क्रिकेट को हैरान किया, बल्कि पाकिस्तान की क्रिकेट बोर्ड में एक नई रकम को तारीख़ किया। नाजरीन, 1992 के वर्ल्ड कप के बाद पाकिस्तान की क्रिकेट टीम बहुत सारे उतार और चढ़ाव का शिकार रही। कुछ तो खिलाड़ियों के ऊपर मैच फिक्सिंग का इल्ज़ामात लगाए गए, जिससे खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस लो हो गई, और कुछ कभी पाकिस्तान में आई श्रीलंका मेहमान टीम को बैरूनी साजिशों की वजह से दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया, जिसकी वजह से बैनुल अक़वामी दरवाज़े क्रिकेट के लिए बंद हो गए पाकिस्तान में, और पाकिस्तान के खेल के मैदान बिल्कुल वीरान हो गए। नाजरीन, लेकिन इस कशमकश और मुसीबत के दौर में पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने अपनी एफ़र्ट को जारी रखा, और नजम सेठी के दौर में उन्होंने एक PSL स्टार्ट किया। अपनी अनथक मेहनत की वजह से पहला PSL का टूर्नामेंट दुबई में हुआ, जिसमें बहुत सारे कम खिलाड़ी, बैरून मुल्क के बहुत कम खिलाड़ी थे जिन्होंने PSL का हिस्सा बने। उसके बाद जब ये टूर्नामेंट आहिस्ता आहिस्ता कामयाब होता गया और बहुत सारे बैरून के खिलाड़ी पाकिस्तान के PSL का हिस्सा बनते रहे, और आज वो अपनी शान समझते हैं पाकिस्तान के PSL का हिस्सा बनने को। नाजरीन, इसकी ताज़ा मिसाल मैं आपको यूँ दूंगा कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट का आगाज़ हो चुका। पाकिस्तान में 34 साल के बाद पाकिस्तान में साउथ अफ्रीका की टीम दौरा कर रही है, जिसमें वो 2 टेस्ट मैच खेलेगी और 3 T20 मैचेस खेलेगी, जिसकी तफसील मैं आपको प्रोग्राम के एंड में बताऊंगा। नाजरीन, इस वक्त हम अपनी करंट सिचुएशन पे आते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान की टीम इस टाइम दौरा न्यूज़ीलैंड पर है, और पाकिस्तान की टीम को शुरू में ही बहुत सारी मुश्किलात का से दो चार होना पड़ा। कोविड-19 और कोरोना पॉजिटिव में 8 खिलाड़ी मुलव्वस पाए गए। उसके बाद न्यूज़ीलैंड की क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन जारी किया कि हम इस मैच को मुलतवी करेंगे अगर मज़ीद खिलाड़ियों को कोरोना पॉजिटिव हुआ। लेकिन पाकिस्तान और न्यूज़ीलैंड के क्रिकेट बोर्ड की कुछ मजबूरियों की वजह से ऐसा ना हो सका, मैच को मुलतवी ना किया जा सका। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बड़ी खुशी की बात है कि जुम्मे वाले दिन 18 दिसंबर से पाकिस्तान का पहला T20 मैच स्टार्ट हो रहा है न्यूज़ीलैंड में। नाजरीन, इसकी तफसीलात मैं आपको बाद में बताता हूँ कि कौन से शहर में न्यूज़ीलैंड के और कितने बजे मैच स्टार्ट होगा। उससे पहले हम थोड़ी बात कर लें खिलाड़ियों की इंजरी के बारे में। नाजरीन, खिलाड़ी जब खेलता है वो इंजर होता है, ये एक कोई अजीब सी बात नहीं है। खिलाड़ी इंजर होते हैं कि कोई ताज्जुब की बात नहीं है। नाजरीन, मैं आपको कुछ हिस्ट्री की बात बताता हूँ। जब शायकीन क्रिकेट को ये पता लगा कि सचिन तेंदुलकर के बारे में एक ऐसी खबर शाया हुई कि शायकीन क्रिकेट हैरान और परेशान हो गए। नाजरीन, अगर मैं ये कहूँ कि सचिन तेंदुलकर हालिया सदी का एक बेहतरीन खिलाड़ी है तो ये झूठ नहीं होगा। इसके सचिन तेंदुलकर के बारे में संजय ने दी हिंदू न्यूज़ को, रोज़नामा दी हिंदू न्यूज़ को एक कॉलम में लिखते हुए बताया कि संजय तेंदुलकर कोई भी अहम मैच शुरू होने से पहले अपने आप को मामूली सा इंजर करते हैं और घर बैठ जाते हैं। नाज़रीन, इसी बात को मैं आगे लेकर चलता हूँ। हमारे पाकिस्तान में उमर अकमल के बारे में ये बहुत ज़्यादा मशहूर है। साउथ अफ्रीका में भी उन्होंने ऐसा किया। उन पर इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने पाकिस्तान में अपने क्रिकेट टीम ने अपने भाई कामरान अकमल को इन रखने के लिए, उनकी जगह को बरकरार रखने के लिए खुद इंजर हुए, और उन्होंने उसकी जगह फिर कामरान अकमल को इन किया गया।
اسی طرح میں اس بات کو مزید آگے لے کر چلوں تو محمد حفیظ اور احمد شہزاد یہ ان کے اوپر بھی اسی طرح کے الزامات ہیں کہ کوئی اہم میچ ہونے سے پہلے یہ اپنے آپ کو معمولی انجر کرتے ہیں اور میچ نہیں کھیلتے۔ ناظرین، اس ٹائم ہماری پاکستان کی ٹیم دورہ نیوزی لینڈ پر ہے، اور ہمارے پاکستان پر جب پاکستان سے یہ ٹیم روانہ ہوئی تو چیف سلیکٹر مصباح الحق نے ایک بڑی اچھی اور گڈ ٹیم کا انتخاب کیا، سلیکشن کی۔ اس میں بابر اعظم جو ہیں بطور کپتان شمولیت ہوئی اور وہ نیوزی لینڈ گئے، لیکن انفارچونیٹلی ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ پریکٹس سیکشن کے دوران بابر اعظم جو ہے وہ ان کے دائیں انگوٹھے پر انجری ہو گئی، اور اسی طرح انعام الحق تو بھی پریکٹس سیکشن کے درمیان ان کو بھی بائیں انگوٹھے پہ انجری ہوئی۔ وہ ہمارے اوپنر بیٹسمین ہیں۔ ہمارے بابر اعظم جو ہیں یہ بہت زبردست کھلاڑی ہیں، آل راؤنڈر ہیں۔ تو اس کا شائقین کرکٹ نے تو بلکہ یہ کہنا شروع کر دیا سوشل میڈیا پر کہ جی اب تو کھیل شروع ہونے سے پہلے ہی پاکستان ہار گیا ہے، لیکن اس پر چیف سلیکٹر انضمام الحق نے مصباح الحق نے یہ اپنا سٹیٹمنٹ دی کہ بابر اعظم جو ہیں وہ ہمارے ساتھ دوبارہ کھیلیں گے، اور ہماری ٹیم بہت مضبوط ہے، بہت پرفارم میں ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی کچھ دن پہلے پی ایس ایل گزر کے گئی ہے، اور اسی میں کھلاڑیوں میں بہت زیادہ اچھی پرفارمنس دی اور بہت اچھا کھیلے۔ ناظرین، میں کچھ اب اس ٹائم چونکہ بابر اعظم جو ہے وہ ٹیم کا حصہ نہیں ہے، ڈاکٹرز نے ان کو 15 دن کا ریسٹ بتایا ہے، لیکن وہ اپنا پریکٹس میچز کو جاری رکھیں گے، پریکٹس وہ کرتے رہیں گے، لیکن وہ ٹیم کا حصہ نہیں ہوں گے T20 میں۔ ناظرین، بابر اعظم کی جگہ کپتان جو ہے وہ شاداب خان کو بنایا گیا ہے، اور اچھی کمبینیشن ہے۔ اللہ کرے کہ ہماری جو ٹیم ہے وہ اچھا پرفارم کرے۔ ناظرین، بات صرف یہ ہے کہ جو ٹیم اچھی پرفارمنس دے گی وہ اسی دن کی پرفارمر ٹیم ہوگی اور وہی میچ جیتے گی۔ ہمارا کمبینیشن اچھا ہے، ہماری دعائیں اپنے ٹیم کے ساتھ ہیں کہ وہ تینوں T20 اور دونوں ٹیسٹ میچ جیت کر پاکستان میں پسی ہوئی ایک مہنگائی میں قوم کو تحفہ دیں، تاکہ ہماری قوم کو کچھ تو راحت فیل ہو۔ ناظرین، پہلا میچ کچھ میں تفصیلات آپ کو بتاؤں گا۔ ہمارا جو پہلا میچ ہے T20 وہ 18 دسمبر 2020 جمعے والے دن نیوزی لینڈ ورسز پاکستان، پاکستانی وقت 11 بجے دن میں آکلینڈ میں ہوگا۔ ناظرین، ہمارا جو سیکنڈ T20 میچ ہے وہ اتوار والے دن 20 دسمبر ہیملٹن میں ہوگا، اور ٹائمنگ سیم صبح 11 بجے۔ ناظرین، اسی طرح ہمارا جو تھرڈ T20 میچ ہے وہ منگل والے دن 22 جنوری کو ہوگا، 22 دسمبر کو ہوگا، اور یہ نیپیئر میں ہوگا۔ ناظرین، اس کے بعد T20 کے بعد پاکستان اور نیوزی لینڈ کا پہلا ٹیسٹ 26 جنوری سے 30 جنوری کے درمیان میں ہوگا، اور دوسرا ٹیسٹ جو ہے وہ 3 جنوری سے 7 جنوری کے درمیان میں ہوگا کرسٹ چرچ میں۔ ناظرین، اس کے بعد پاکستان نیوزی لینڈ کے دورے کے بعد جو سب سے خوش آئند بات ہے، جو ہمارے لیے ایک راحت کا باعث ہے، ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے، ہمارے لیے مسرت کا باعث ہے کہ ساؤتھ افریقہ کی ٹیم 34 سال کے بعد پاکستان کا دورہ کر رہی ہے۔ یہ دورہ جو ہے وہ جنوری سے سٹارٹ ہوگا۔ اس میں 2 ٹیسٹ میچ ہوں گے، ایک کراچی میں کھیلا جائے گا اور دوسرا راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ اس کے بعد 3 T20 میچز ہیں جو لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے۔ یہ میچز ناظرین بڑی مزے کی ڈے اور نائٹ کے میچز ہیں T20، اور ان کی کچھ ڈیٹس اور تفصیلات اس طرح ہے کہ پہلا جو ٹیسٹ ہے وہ کراچی میں 26 جنوری سے 30 جنوری کے درمیان میں کھیلا جائے گا، اور دوسرا جو ہے ناظرین وہ 4 فروری سے 8 فروری میں کھیلا جائے گا، اور اس کے بعد 3 T20 میچ جو ہیں وہ لاہور میں کھیلے جائیں گے۔ ان کی تاریخ 3، 4 اور 11 فروری ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد ہم تھوڑی بات کر لیں اپنے موجودہ کرنٹ صورتحال کی، تو اس میں یہ ہے کہ پاکستان کی ٹیم، میں اپنے سوشل میڈیا
کہ صارفین کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ مایوس نہ ہوں. آپ بابر اعظم سے ہی ٹیم نہیں ہے, بابر اعظم پاکستانی ٹیم سے بابر اعظم ہے, تو آپ بابر اعظم کی وجہ سے اس طرح نہ کہیں کہ ہماری پاکستان کی ٹیم جو ہے وہ کھیلنے سے پہلے ہی ہار گئی ہے. انشاءاللہ آپ کو ہماری ٹیم سرپرائز دے گی اور وہ جیت کر ٹرافی پاکستان میں لے کر آئیں گے. ناظرین, میں مزید جو ہے وہ اگلے پروگرام میں مزید انفارمیشن اور کرنٹ سچویشن کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا, آپ کو مزید آگاہ کروں گا. میں مزید آپ کو جو ساؤتھ افریقہ کا ٹورنامنٹ ہے اس کے بعد پھر پاکستان ٹور کر رہی ہے انگلینڈ کا, تو میں تقریباً انشاءاللہ آپ کو زیادہ سے زیادہ تفصیلات سے آگاہ کروں گا. پاکستان زندہ باد.